آپ نے کہا انس میرے بیٹے میری ایک بہت گریٹ سنت ہے. گریٹ یہ لفظ پوری حدیث میں کہیں نہیں سوائے اس ایک جگہ کی. میری ایک بہت گریٹ سنت ہے. بہت یہ داڑھی بھی سنت ہے, یہ پگڑی بھی سنت ہے, یہ سفید, میں سفید لباس اس لیے پہنتا ہوں میرے نبی کو پسند تھا, میں کوئی کلر والا نہیں پہنتا ہوں, سنت ہے. لیکن گریٹ سنت, گریٹ سنت صرف ایک جگہ پر آیا جو میں ابھی آپ کو بتانے لگا ہوں. میرے بیٹے انس میری ایک گریٹ گریٹر گریٹسٹ سنت ہے, اگر تو اس میں اگر تو نے اس کو پورا کر دیا تو جنت میں نہیں جائے گا, جنت میں میرا نیبر بن جائے گا. تو جنت تو بہت چھوٹی چیز ہے نبی کے نیبر کے سامنے, تو میرا نیبر بن جائے گا. پتا ہے آپ کو کہ بڑی چیز کی قیمت بھی بڑی ہوتی ہے. تو پھر کہا بیٹا اس سنت کو کرتے ہوئے تجھے تھکنا پڑے گا, تو تھکے گا اور ساری زندگی تمہیں کوشش کرنی پڑ. داڑھی تو ایک دفعہ رکھ لی ہے, اب تیل لگا لیا, تھوڑا ٹرم کر لیا, لیکن بیٹا میری اس سنت کو پورا کرتے ہوئے تیرے پسینے نکلیں گے, ساری زندگی کرنا پڑے گا. یا بنیا ان استطعت او قال ان قدرت ان تصبح وتمسی وليس في قلبك غش لأحد ففعل ثم قال يا بني وذلك من سنتي ومن أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة. میرے بیٹے زور لگے گا, صبح شام تھکو گے, کیا کرنا یا رسول اللہ؟ کہ اس دل میں سب کی نفرت نکال دو. مسلم نہیں کہا, مسلم نہیں کہا کہ اس دل سے مسلم کی نفرت نکال دو, کہ اس دل سے سب کی نفرت نکال دو. غیر مسلم بھی, ہم تو بریلوی دیوبندی شیعہ سنی اتنی نفرت میں ہیں, اتنی نفرت میں ہیں کہ جیسے سارے جہنمی اور صرف ہم جنتی ہیں. اللہ سے معاملہ ہے اور اللہ کریم ہے, مہربان ہے, پتہ نہیں کس بات پہ معاف کرتے, پتہ نہیں کس بات پہ بخشش ہو جائے. ہماری نور جہاں اللہ اس کی درجے بلند کرے ساری زندگی گاتی رہی. کوئی گانا عورتوں کا کوئی حلال کام تو نہیں ہے, لیکن 27 رمضان جمعہ کی رات اس کا انتقال ہوا, اور جو رمضان میں مرتا اس کا حساب نہیں ہوتا, جو جمعے کی رات کو یا جمعے کو مرتا ہے اس کا حساب نہیں ہوتا. اب مجھے بتاؤ اللہ کو کیا اس میں پسند آیا؟ کبھی کسی کے گناہ کو دیکھ کر اس سے نفرت نہ کر, کبھی کسی کی برائی دیکھ کر یہ تو چھوڑو اس کو, تو وہ تو انسان ہی نہیں ہے. بس اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی, تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن. تو میرے نبی نے فرمایا بیٹا اس دل کو صاف کر. ایک بات اور یاد رکھو, دنیا میں نیگیٹیوٹی ہمیشہ زیادہ رہے گی ہمیشہ, اور پازیٹیوٹی ہمیشہ کم رہے گی. اچھے لوگ کم ہوں گے, برے لوگ زیادہ ہوں گے, اور آپ کو غلط بیہیویئر تنگ کرے گا, پریشان کرے گا, دل دکھے گا, آنسو نکلیں گے. میرا نبی کہتا ہے دل صاف کر, صاف کر, جھاڑو دے.